یا نبی سلام علیکا، یا رسول سلام علیکا، یا حبیب سلام علیکا، صلوات اللہ رسول اللہ، سید یا حبیب اللہ، نبی جی حکم یار، نبی جی مرنیر کالے آشیو، نورانی چہرہ دیکھائیو، چورنیر کالے راکھیو، حشر کوثر پلائیو، یا سلام علیکا، یا رسول سلام علیکا، یا حبیب سلام علیکا، صلوات اللہ علیکا. نبی للعالمین، نبی جی شمرات شاہ جی آشیرین بھڑائی نامی کدیلین، امہ تیرے مایا اے خانوں کا دین مدینہ، یا نبی سلام علیکا، یا رسول سلام علیکا، یا حبیب سلام علیکا، صلوات اللہ علیکا. جس سہانی گھڑی چمکا طیبہ کا چاند، اس دل افروز ساتھ پہلا کو سلام، آفتاب رسالت پہلا کو سلام، مہتاب نبوت پہلا کو سلام، غوری جن کے در کے گدا ہے بنی، اس امام ولایت پہلا کو سلام، سیدا فاطمہ ناز و جائے مرتضی، سن آزم اماموتوں کا بنوں کا، جلوائے شان قدرات پہلا کو سلام،
خواجہ اے خواجگان خواجہ غریب نواز اج میری سنجری خواجہ غریب نواز اس مولو کی نو ملات پھیلا اشرف العلیا روح گنج نبات اشرف العلیا روح گنج نبات تاریخ بادشاہت پھیلا تو سلام غوث کی شکل پائی تو خواجہ کا رنگ اشرافی اعلی حضرات پھیلا کو سلام سلطان آقا احمد شراف سلطان الوائزین آقا احمد شراف ان کے قدموں پہ لاکھوں کروڑوں سلام والد شیخ اعظم اولاد غوث اعظم آقا مختار اشراف سیدی مرشدی آقا مختار اشراف ہادی دین و ملت پہلا شیخ العظم ہے اظہار اشرف میرے شیخ العظم ہے اظہار اشرف میرے میرے رشد و ہدایت پہ لات آل نبی اقال غار شراب سیدی مرشدی آقا انوار شراف ان کے قدموں پہ لاکھوں کروڑوں سلام کل جہاں بھیجتے سبھی اشرفی خاندان نبوت پہ لاکھوں سلام آفتاب رسالت پہ لاکھوں سلام ماہتاب نبوت پہ لاکھوں سلام السلام اے تاجدار انبیاء السلام رازدار کبریا اے خدا کے حاضروں ناظر رسول یہ سلامی عاجزانہ ہو قبول مدینے کے جان
ہزار سلام مدینے کے چاند لاکھوں سلام مدینے کے چاند کروڑوں سلام مدینے کے چاند بے حدوں سلام بلبلو دا بھی کمالی ہی شفت دو جا بھی جمالی ہی حسنت جمعی و خصالی ہی سلو